बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। शमसा मलिक ने बड़ा हैरान कुन सवाल पूछा है और वो पूछती हैं कि सर, लोगों के दिलों को जोड़ने वाली कौन सी चीज़ होती है। फिर उन्होंने कहा कि मेरी उम्र 28 साल है, मैं अपने घर में आमतौर पे खामोश रहती हूँ, मेरे साथ लोग जुड़ते नहीं हैं, पर मैं चाहती हूँ कि लोगों से जुड़ के रहूँ। अभी मैं 1 साल पहले शादी के बाद अपने ससुराल आ गई हूँ। यहाँ भी मैं किसी के मामले में इंटरफेयर नहीं करती, लेकिन मुझे यहाँ वज़न नहीं दिया जाता और मेरे साथ कोई जुड़ा हुआ भी नहीं है। तो प्लीज़ मुझे बताइए, इंसानों के बीच में क्या है जो जुड़त को बेहतर करती है, जो जोड़ती है। जैसे आम चीज़ों को कोई टूट जाए तो हम एल्फी से जोड़ देते हैं, कोई फट जाए तो हम उसे धागे से सी देते हैं। इसी तौर पे कोई चीज़ हमने बनानी हो तो उसे सीमेंट वगैरह से लगा के ज़रा पक्का कर देते हैं। दुनिया भर में यही होता है। तो क्या दिलों के लिए भी कुछ सीमेंट होता है? क्या एहसासात और जज्बात और जो आपकी मोहब्बतें हैं, इनको भी किसी चीज़ के साथ जोड़ा और मजबूत किया जा सकता है? इससे पहले कि हम इसका जवाब दें, डेरा गाजी खान से सहर मलिक ने, ये हमारी पुरानी क्लाइंट हैं और ये बच्ची का इसका ताल्लुक़ तो लाहौर से है, शायरी बहुत उम्दा करती हैं। उन्होंने अभी हाल ही में अपनी एक गज़ल भेजी है, उसके चंद अशार पहले मैं आपको सुनाना, यानी मुझे लग रहा ज़रूर सुनाना चाहिए। वो कहती हैं कि जो बातें तल्ख़ होती हैं उन्हें आसान लिखती हूँ, जो रिश्तों को तकद्दुस दें उन्हें इंसान लिखती हूँ। क्या खूबसूरत ख्याल है। खुदा का शुक्र है उसने जो आली ज़र्फ़ रखा है, मैं साजिश के जवाबों में फ़कत एहसान रखती हूँ। और कोई पूछे अगर मुझसे किसी भी बात का मानी, खुदा का उसके बारे में हो जो फरमान लिखती हूँ। और मसाइब में घिरे लाचार और मायूस लोगों को खुदा का सबसे प्यारा नाम रहमान लिखती हूँ। और उसके घर की औरत को जो इज़्ज़त कर नहीं सकता, किसी के घर की औरत को जो इज़्ज़त कर नहीं सकता, वो इंसान हो नहीं सकता, उसे हैवान लिखती हूँ। सहर बेटा, जीते रहो। मेरा रब आपके लिए इज़्ज़तें और मोहब्बतें, बल्कि उसकी नहर चलाए आपके आसपास। लेकिन जिन ख्यालात का आपने इजहार किया है, ये दिल के, यानी वो जो एहसास से जुड़ी चीज़ें होती हैं, ये वो वाले हैं। और बहुत बर वक्त और बर मौका आपने मुझे भेजे। ये जो सवाल है कि क्या चीज़ है जो इंसानों को जोड़ती है, मुझे लगता है कि ये इंसानों का एहसास है जो उनको जोड़ता है। कहीं कहीं लोगों का ईमान होता है, एक जैसे लोगों के ईमान तो वो जुड़ गए, एक जैसे लोगों के मज़हब तो वो जुड़ गए। एक जैसी शक्लें नहीं जोड़ती, एक जैसी बरादरी समटाइम जोड़ती है पर लड़ाती भी है। कभी कभी खून जोड़ता है, पर इसका जुड़ना भी आमतौर पे, अभी देखिए जैसे उस बच्ची ने कहा कि मैं जिस घर में हूँ बहन भाइयों के साथ उतनी जुड़त नहीं है। इसका मतलब है इन सारे हवालों के बावजूद कोई एक चीज़ ऐसी है जो थोड़ा आपको मोर ओवर के तौर पे लिया जाता है। लाइक मुझे लगता है अगर किसी के आने से आपका दिल खुश होता है, किसी के होने से आपकी ज़िंदगी को एक खुशगवार से हवा चलती है, वो वाली कैफियत मिलती है। किसी के आने से आपकी आंखें चमकने लगती हैं, किसी के आने से आपका दुख जो बादल है वो उस लम्हे वहाँ से हट जाता है। किसी के साथ बात करके आपके दिल पे जो पड़ा हुआ कोहमालिया होता है, गम का, दुख का, वो साइड पे हो जाता है। इसका मतलब है वो आपके दुख सुख में जो शरीक होगा वो आपका अपना होगा, वो जो आपको साया देगा वो आपका अपना होगा, वो जो आपको शर्मसार नहीं करेगा। आपने गलती की, कोताही की, हो गई, पर वो आपको शर्मसार नहीं करेगा, उस गलती से निकालने के लिए हेल्प आउट करेगा, हाथ देगा, आपको गले लगाएगा, वहाँ से उठाएगा और आपकी जगह बदल देगा। तो दुनिया भर में इंसानों को जोड़ने के हवाले से देखा जाए तो कहीं कहीं दौलत भी जोड़ती है। जो बहन भाई या कोई भी रिश्ते वाला ज़्यादा पैसे भेजता जाएगा, तो जब तक आपको मिलते रहते हैं आप से जुड़े रहते हैं। कुछ की वजह से आपकी इज़्ज़त ज़्यादा हो जाती है, कुछ की वजह से उसके रिश्ते या उसके मनसब की वजह से आपको अहमियत ज़्यादा मिलने लग जाती है। पर कहीं कहीं ये भी होता है किसी की स्पिरिचुअल
اور کسی کی نیکی کی وجہ سے آپ کو ایک پلس ایڈوانٹیج ملتا ہے کہ یہ اس نیک ماں کا یا نیک ماں کا اور نیک باپ کا بیٹا ہے یا بیٹی ہے، وہ بھی آپ کو امپورٹنس ملتی ہے۔ لیکن عام طور پہ ہماری لڑکیاں اور لڑکے جب جوان ہو رہے ہوتے ہیں تو اگر گھر میں سے احساس کم ہو اور باہر سے کوئی احساس زیادہ دلا دے، وہ احساس محبت کا ہو، وہ احساس قربت کا ہو، وہ احساس آپ کی تعریف کا ہو، وہ احساس آپ کی تحسین کا ہو، وہ احساس آپ کے غم کا ہو، وہ احساس آپ کی کمی بیشی کا ہو، وہ احساس آپ کی تنہائی کا ہو، وہ احساس آپ کی خوبیوں کو الیبوریٹ کرنے کا ہو، وہ احساس آپ کی کمی بیشیوں پہ پردہ ڈالنے کا ہو، وہ احساس آپ کے ایمان کو یوں سمجھیں جیسے آپ پلرز کا سہارا دیتے ہیں۔ جن لوگوں کی قربت ایسے لوگوں سے ہوتی ہے کہ جن کے ساتھ بیٹھ کے اٹھ کے آپ کو اللہ یاد آتا ہے، تو یہ رشتہ خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تائید کی کہ ایسے لوگوں سے بیٹھو تو جو دوسری عبادت سے کہیں زیادہ، چونکہ ان کی جو قربت ہے وہ آپ کے احساس کو یوں سمجھیں اس کو ہوا دیتی ہے اور وہ بہتر ہو جاتا ہے۔ تو اے اچھی لڑکیوں اور اے اچھے لڑکوں، آپ اپنے گھر میں ہو یا کسی اور میں، جو دوسروں کو شرمسار کرے گا اس کا احساس کا رشتہ نہیں ہوگا۔ جو دوسروں کی غلطیوں اور کوتاہیوں کو ڈھونڈتا رہے گا اور ان کو پھر بتائے گا، جتلائے گا یا اس کو لوگوں میں عام کرے گا، اس کے ساتھ محبت نہیں ہو سکتی۔ جو آپ کی خوبیوں کو مانے گا، خوبیوں کی تعریف کرے گا، تحسین کرے گا، کبھی آپ غمزدہ ہوئے، دکھی ہوئے اور آ کے آپ کو سینے سے لگا لے، آپ کے ہاتھ کو پکڑے، گالوں سے لگا لے اور آپ کے اس غم، ایون آپ کی آنکھوں میں آنسوؤں کو دھیرے سے ایسے کر کے پونچھ دے، تو اس کا وہ لمس بھی آپ کو یاد رہتا ہے۔ لڑکیوں کی دوستی ان لڑکیوں سے ہمیشہ زیادہ ہوتی ہے جو اچھے کپڑے پہنتی ہیں، نہیں، جو اچھے خاندان سے ہوتی ہیں، نہیں، جو اچھی پڑھاکو ہوتی ہیں، نہیں، بلکہ جو ان کے دل کا احساس کرتی ہیں۔ کبھی ان کے ماں باپ میں سے کوئی بیمار ہوا، کوئی بہن بھائیوں میں سے کسی کو دقت ہوئی، تو جس کے پاس اپنا دکھ آپ بیان کرنے لگو اور وہ پوری توجہ سے آپ کی آنکھوں کو دیکھتے ہوئے، بلکہ یوں سمجھیں کہ آپ کی آنکھوں کی جھیل میں وہ اتر جائے اور آپ کو لگے کہ میرے ساتھ یہ جی رہا ہے اور تیر رہی ہے یا تیر رہا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جب بھی ہم انسانوں کا احساس کریں گے، اپنے گھر میں کریں گے تو وہاں کچھ بہن بھائی ہم کو ترجیح دیں گے۔ سسرال میں جا کے آپ اپنی زندگی جو گے، اپنے کمرے میں، اپنے کچن میں کھانا پکایا کھلایا چلے گئے، احساس نہیں ہے۔ احساس وہ ہوگا جو مور اوور ہوگا، جیسے ہوتا نا کہ آپ ایک کے ساتھ ایک فری، آپ اگر جیسے پرانے زمانے میں چونگا ہوتا تھا کہ نہیں، آپ نے 1 کلو کو چیز لی تو 1-2 ٹافیاں اضافی مل جاتی تھی، یہ احساس ان قانونی رشتوں کے ساتھ چونگا ہے، یعنی اس کے ساتھ یہ اضافی ہے، یہ آپ کے دل سے نکلے گا، آپ کی سانس کی آہ نکلے، اس کے گھٹنے یا گوڈے سے کراہ نکلے اور وہ کڑکڑ ہو اور اس میں آپ پرے بیٹھے ہوں، تو اگر احساس ہوگا تو آپ بھاگ کے آؤ گے، اس کو اٹھنے میں بیٹھنے میں مدد کرو گے، اس کو دبانے میں مدد کرو گے۔ مجھے یاد ہے ایک خاتون نے اپنے میاں کی خوبی بیان کرتے ہوئے کہا، 4 بچے تھے ان کے، چھٹی والے دن عذاب ہوتا میرے لیے، یہ گند ڈالتے ہیں، یہ شرارتیں کرتے ہیں، یہ مطالبے کرتے ہیں۔ تو ایک ہفتے ان کے میاں نے بچوں کو صبح صبح اٹھایا 8-9 بجے، کہا کہ میں جا رہا ہوں سیر پہ، تو بچے ساتھ لے کے جا رہا ہوں، یعنی تقریباً ظاہر ہے 2 گھنٹے پارک میں گزریں گے۔ اب انہیں علم تھا کہ واپسی پہ گھر وہ صاف کر لیں گی، ناشتہ بنا لیں گی، میاں ان کو کچھ کھلا کے بھی لائے گا، پر 2 گھنٹے کی راحت میاں نے صرف اس کا احساس کرتے ہوئے، تاکہ تھوڑا یہ بھی اپنے ساتھ وہ وقت گزار لے، تو اس نے منہ سے نہیں کہا، بٹ شی فیلٹ۔ تو ہم کبھی کبھی ایسا بھی کرتے ہیں کہ دوسرے کے احساس میں کبھی کوئی کھانے کی چیز لے گئے، کبھی کوئی کپڑا لے گئے، کبھی کوئی ایسی چیز سے دوسرے کو آسانی ہو، سہولت ہو، تو وہ فوراً شکر گزاری کا محسوس کرتا ہے۔ مجھے لگتا ہے دنیا میں سب سے زیادہ جو احساس کرنے والا ہے وہ رب ہے، اور وہ تو ہماری رگوں میں، ہمارے یہاں پہ اور ہمارے خیالوں کے ساتھ ہے۔ ہمیں ذرا سی تکلیف ہوتی ہے تو ہماری تکلیف کو وہ سنبھالتا ہے، اس میں سے ہمیں مشکل سے نکالتا ہے، پر اس کا اگر ہماری سائڈ پہ احساس کمزور ہو، بڑے کا احساس اور طرح سے کرنا ہوتا ہے، اس کے ساتھ دوستی اس طرح کا تعلق نہیں ہوتا، اس کے ساتھ اطاعت کا تعلق ہوتا ہے۔ اس طور پہ میاں کے ساتھ بھی دوستی اپنی جگہ پر، اطاعت کا تعلق ہوگا۔ سسرال والوں کے ساتھ ایک محبت اور مودت اپنی جگہ پہ، پر احترام کا اور لحاظ کا تعلق ہوگا۔ جہاں جہاں احساس آپ ویلیو ایڈڈ ہوگا،
آپ کی زندگی میں خوشی آئے گی، سکھ آئے گا، آسانی آئے گی، اور وہ جو دل پہ بوجھ ہوتا ہے وہ کم ہو جائے گا۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام۔